گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا کہ راویوں کے احوال مختلف ہونے کی وجہ سے خبر واحد پر عمل کرنے کی شرط یہ ہے کہ وہ کتاب اللہ کے مخالف نہ ہو، اسی طرح وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی سنت مشہورہ کے خلاف نہ ہو اور ظاہر کے بھی خلاف نہ ہو۔ اس سلسلے میں حضور علیہ السلام کی ایک حدیث بھی نقل کی صاحب کتاب نے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے بعد تمہیں بڑی کثرت سے احادیث پہنچیں گی، جب تمہارے لیے تمہارے سامنے میری کوئی حدیث روایت کی جائے تو اسے کتاب اللہ پر پیش کرو اور وہاں سے دیکھ لو اس کو، اگر وہ کتاب اللہ کے موافق ہے تو اسے قبول کر لو اور اگر کتاب اللہ کے مخالف ہے تو اسے رد کر دو۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی رد کر دو۔ اور پھر دوسری حدیث روایت کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول، وہ فرماتے ہیں کہ راوی جو ہیں وہ تین قسم پر ہیں، کچھ وہ ہیں جو مخلص مومن ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے اور کچھ وہ دیہاتی ہیں جو آئے انہوں نے کچھ بات سنی حضور کی اور کچھ نہیں سنی اور واپس گئے اور پھر اپنے لفظوں میں روایت بیان کر دی جس کی وجہ سے معنی کے اندر تبدیلی آ گئی اور وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ معنی کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی، اور تیسرے وہ منافق جن کا نفاق لوگوں کو معلوم نہیں تھا اور انہوں نے اپنی طرف سے حدیثیں گھڑ گھڑ کر لوگوں کے درمیان لوگوں میں روایت کی کہ حضور نے یوں فرمایا حضور نے یوں فرمایا۔ تو یہ راوی تین قسم کے ہیں اور ان میں سے اب یقینی بات ہے کہ جو پہلی قسم ہے ان کی روایت حجت ہوگی اور باقی جو دو قسمیں ہیں ان کی روایت حجت نہیں ہوگی۔ تو لہٰذا جب بھی کوئی روایت آئے تو اس کو کیا کریں گے، ہم کتاب اللہ کے ذریعے دیکھیں گے، سنت مشہورہ کے ذریعے دیکھیں گے اور ظاہر کے ذریعے دیکھیں گے۔ بھائی اگر وہ کتاب اللہ کے مخالف ہوئی یا سنت مشہورہ کے مخالف ہوئی یا ظاہر کے مخالف ہوئی تو اسے کیا کیا جائے گا، رد کیا جائے گا، اسے چھوڑ دیا جائے گا۔ بھائی اب اس کی نظیریں پیش کر رہے ہیں، مثالیں ذکر کر رہے ہیں بھائی مصنف۔ بھائی کہتے ہیں ونظیر العرض علی الکتاب فی حدیث مس الذکر فیما یروا عنہ من مس ذکرہ فلیتوضا فعرضناہ علی الکتاب فخرج مخالفا لقوله تعالی فیہ رجال یحبون ان یتطہروا۔ کہتے ہیں اس کی مثال مس ذکر والی حدیث ہے، محمد سے ذکر والے حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مس ذکرہ فلیتوضا، جو شخص اپنے ذکر کو ہاتھ لگائے اسے چاہیے کہ وضو کرے، اسے چاہیے کہ وضو کرے۔ معلوم ہوا مس ذکر ناقض للوضو ہے، اس کی وجہ سے کیا ہے، وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ تو صاحب کتاب فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس کو کتاب اللہ پر پیش کیا تو یہ اس آیت کے خلاف نکلی۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فیہ رجال یحبون ان یتطہروا، اس مسجد والوں میں یعنی مسجد قباء والوں میں ایسے لوگ ہیں جو خوب پاک رہنے کو پسند کرتے ہیں، جو پاک رہنے کو کیا کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں۔ جی یہ تقریر لکھ لیجئے مولانا۔ حدیث میں ہے من مس ذکرہ فلیتوضا، حضور علیہ السلام کی حدیث ہے من مس ذکرہ فلیتوضا۔ کہ جو شخص اپنے ذکر کو چھو لے، اب جو شخص اپنے ذکر کو ہاتھ لگا لے
اسے چاہیے کہ وضو کرے، اسے چاہیے کہ وضو کرے، عند الاحناف مس سے ذکر ناقض للوضوء نہیں ہے، عند الاحناف مس سے ذکر ناقض للوضوء نہیں ہے، یہ حدیث اس آیت کے خلاف ہے، یہ حدیث اس آیت کے خلاف ہے، فیہ رجال یحبون ان یتطہروا، فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین، واللہ یحب المطہرین، یعنی اس مسجد میں ایسے لوگ ہیں، یعنی اس مسجد میں ایسے لوگ ہیں جو پسند کرتے ہیں خوب پاک ہونے کو، جو پسند کرتے ہیں خوب پاک ہونے کو، اور اللہ پسند فرماتے ہیں، اور اللہ پسند فرماتے ہیں خوب پاک ہونے والوں کو، خوب پاک ہونے والوں کو، ترجمہ آیت کا سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ اس مسجد میں، مسجد قبا میں مسجد بنائی گئی، اسلام کی پہلی مسجد مولانا، جس کے اندر جس کی بڑی فضیلت ہے بھائی، حدیث میں آتا ہے جو اس مسجد میں دو رکعت نفل پڑھ لے اس کو ایک عمرے کا ثواب ملے گا بھائی، دو رکعت پر بھائی، تو اس مسجد کے وہاں کے لوگوں کی تعریف کرتے ہوئے اللہ فرما رہے ہیں بھائی کہ اس مسجد میں ایسے لوگ ہیں جو پسند کرتے ہیں خوب پاک ہونے کو، اور اللہ پسند کرتے ہیں خوب پاک ہونے والوں کو۔ حضور علیہ السلام نے یہ آیت اہل قبا کے بارے میں نازل ہوئی، اہل قبا بھائی، قاف دو نقطوں والا، با الف اور حمزہ، قاف با الف اور حمزہ، یہ آیت اہل قبا کے بارے میں نازل ہوئی، تو حضور علیہ السلام نے اہل قبا سے پوچھا، تو حضور علیہ الصلات والسلام نے اہل قبا سے پوچھا کہ تم لوگوں میں ایسی کیا خصوصیت ہے، کہ تم لوگوں میں ایسی کیا خصوصیت ہے کہ اللہ تعالی نے قرآن میں تمہاری مدح فرمائی ہے، کہ اللہ تعالی نے تمہاری مدح فرمائی ہے،
اور تمہارے خوب پاک ہونے کو ذکر فرمایا ہے. اور تمہارے خوب پاک ہونے کو ذکر فرمایا ہے. انہوں نے جواب میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ اور تو کوئی ایسی خاص بات نہیں صرف یہ ہے کہ ہم مٹی کے ڈھیلے سے استنجا کرنے کے بعد پانی سے بھی استنجا کر لیتے ہیں. اس سے معلوم ہوا کہ پانی سے استنجا کرنا اور پاک صاف ہونا اللہ کو پسند ہے تو اس آیت میں تطہیر کو مطلقاً ذکر کیا گیا ہے. تطہیر بھائی قوا کے ساتھ ہے، پہلے دو نقطوں والی پھر قوا بھائی. اس آیت میں تطہیر کو مطلقاً ذکر کیا گیا ہے اور ضابطہ ہے المطلق اذا یطلق یراد به الفرد الکامل. المطلق اذا یطلق یراد به الفرد الکامل. معلوم ہوا استنجا بالماء سے من جميع الوجوه طہارت حاصل ہوتی ہے. من جميع الوجوه طہارت حاصل ہوتی ہے، یعنی کامل طہارت حاصل ہوتی ہے. اور اگر مس سے ذکر کو حدث تسلیم کر لیا جائے اور اگر مس سے ذکر کو حدث سا کے ساتھ ہے بھائی اور اگر مس سے ذکر کو حدث تسلیم کر لیا جائے جیسا کہ حدیث میں ہے
تو استنجا میں کامل تطہیر نہ آئی، تو استنجا میں کامل تطہیر نہ آئی، کیونکہ کامل تطہیر یہ ہے، کیونکہ کامل تطہیر یہ ہے جی لکھ لیا بھائی، کیونکہ کامل تطہیر یہ ہے کہ نجاست زائل ہو، کہ نجاست زائل ہو اور کوئی دوسری نجاست وہاں ثابت نہ ہو، اور کوئی دوسری نجاست وہاں ثابت نہ ہو، جبکہ یہاں اگر مس سے ذکر حد کو حدث تسلیم کر لیا جائے، جبکہ یہاں اگر مس سے ذکر کو حدث تسلیم کر لیا جائے تو اس صورت میں، تو اس صورت میں نجاست حقیقیہ سے تو طہارت حاصل ہوئی، تو اس صورت میں نجاست حقیقیہ سے تو طہارت حاصل ہوئی، مگر نجاست حکمیہ، مگر نجاست حکمیہ یعنی حدث کا اثبات ہوا، یعنی حدث کا اثبات ہوا، لہذا تطہیر کامل نہیں رہتی، لہذا تطہیر کامل نہیں رہتی، نیز آیت حاضہ میں مدہ بھی مطلق ہے، نیز آیت حاضہ میں مدہ بھی مطلق ہے، جو تقاضا کرتی ہے، جو تقاضا کرتی ہے کہ استنجا بالماء، کہ استنجا بالماء من جمیع الوجوہ حسن ہو، من جمیع الوجوہ حسن ہو، نہ یہ کہ من وجہ حسن ہو اور من وجہ قبیح، نہ یہ کہ من وجہ حسن ہو اور من وجہ قبیح ہو، نہ یہ کہ من وجہ حسن ہو اور من وجہ قبیح ہو، ثابت ہوا یہ حدیث کتاب اللہ کے مخالف ہے، ثابت ہوا یہ حدیث کتاب اللہ کے مخالف ہے اور کتاب اللہ کو ترجیح ہے، اور کتاب اللہ کو ترجیح ہے، الگ سطر لکھئے بھائی، نیز اس حدیث کے متروک ہونے کی، نیز اس حدیث کے متروک ہونے کی ایک قوی وجہ یہ بھی ہے، نیز اس حدیث کے متروک ہونے کی ایک قوی وجہ یہ بھی ہے کہ یہ ظاہر کے بھی خلاف ہے، یہ ظاہر کے بھی خلاف ہے،
کیونکہ یہ مسئلہ کثیر الوقوع ہے، اور اس میں عموم بلوا ہے، بلوا با لام واو اور یا، مولانا یا پر کھڑی زبر آ جائے گی واو پہ، اور اس میں عموم بلوا ہے یعنی کثرت سے عام لوگ اس میں مبتلا ہیں، اور صلاۃ و طہارت جیسے امور اس پر مبنی ہیں، عوام و خواص سب اس کے محتاج ہیں، لہذا اس قسم کے مسئلہ میں، حدیث کا مشہور ہونا ضروری ہے، جبکہ یہ حدیث خبر واحد ہے، الگ سطر میں لکھیے بھائی، بلکہ یہ حدیث احناف کے نزدیک، ہمارے نزدیک بھی متروک نہیں ہے، ہم بھی اس پر عمل کرتے ہیں، ہمارے نزدیک یہ حدیث محمول ہے، میم حا میم واو لام، استحباب پر، اور یہ حکم بھی، صرف خواص و اکابر کے لیے ہوگا، نہ کہ عوام کل انعام کے لیے، اس طرح احادیث میں جمع و تطبیق آ گئی، اور تعارض باقی نہ رہا، جی تقریر ختم ہوئی بھائی، جی مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی حدیث میں آتا ہے من مس ذکرہ فلیتوضا، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جس شخص نے اپنے ذکر کو ہاتھ لگایا اسے چاہیے کہ وضو کرے، اس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ مس ذکر ناقض وضو ہے، لیکن جب ہم نے اس حدیث کو کتاب اللہ پر پیش کیا تو یہ کتاب اللہ کے مخالف نکلی بھائی، کتاب اللہ میں کیا ہے، فیہ رجال یحبون ان یتطہروا،
تو یہ آیت اہل قبا کے بارے میں نازل ہوئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا بھئی کیا بات ہے، اللہ نے آپ کی تعریف فرمائی ہے قرآن میں، انہوں نے کہا کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ڈھیلے وغیرہ سے استنجا کرنے کے بعد پانی سے بھی استنجا کر لیتے ہیں، معلوم ہوا پانی کے ساتھ استنجا کرنا اور پاک ہونا اللہ کو پسند ہے، جس پر اللہ نے ان کی مدد فرمائی۔ تو اس آیت میں تطہیر کا ذکر آیا اور تطہیر مطلقاً آئی بھائی، مطلقاً آئی، اور المطلق اذا یطلق یراد به الفرد الکامل، معلوم ہوا کامل تطہیر ہے مراد یہاں، کیسی تطہیر مراد ہے؟ کامل تطہیر مراد ہے، اور کامل تطہیر یہ ہے کہ من جمیع الوجود تطہیر ہو، والا نہ وہاں نجاست کا اثبات نہ ہو، نہ نجاست حقیقیہ ثابت ہو اور نہ نجاست حکمیہ، بھائی دونوں اعتبار سے پاکی حاصل ہو۔ لیکن اگر ہم اس حدیث کو لے لیتے ہیں تو مس ذکر یہ کیا بن جائے گا؟ حدث، یعنی نجاست حکمیہ، نجاست حقیقیہ تو نہیں ہے بھائی، وہ تو وہ نجاست جس کا ظاہری بدن ہو والا نا، اجزاء ہو جس کے، بھائی وہ نجاست تو جا رہی ہے ختم ہو رہی ہے، لیکن استنجا کرتے ہوئے مس ذکر تو ضرور ہوگا، تو نجاست حکمیہ ثابت ہو رہی ہے، نجاست حقیقیہ تو جا رہی ہے لیکن نجاست حکمیہ کیا ہے؟ ثابت ہو رہی ہے، اور تو نجاست حکمیہ، اور نجاست حکمیہ قوی ہے نجاست حقیقیہ سے، بھائی نجاست حکمیہ کیا ہے؟ قوی ہے نجاست حقیقیہ سے، تو کم معلوم ہوا جو ہلکی نجاست جا رہی ہے اور قوی نجاست ثابت ہو رہی ہے، تو یہ تو مولانا تنجیز ہو گئی، نجس کرنا اپنے آپ کو ناپاک کرنا ہوا، نہ کہ پاک کرنا، بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ نجاست حقیقیہ تو جا رہی ہے لیکن مس ذکر تو ہو رہا ہے اور مس ذکر ہے ناقض وضو، تو نجاست حکمیہ آ رہی ہے، اور نجاست حکمیہ کیا ہے؟ نجاست حقیقیہ سے زیادہ قوی ہے، تو معلوم ہوا ہلکی نجاست جا رہی ہے اور قوی نجاست آ رہی ہے، تو یہ تو اپنے آپ کو نجس کرنا ہوا، پاک کرنا ہوا ہی نا، پورا سمجھ میں آئی بھائی؟ تو معلوم ہوا یہ قرآن کے خلاف ہے، نہیں قرآن میں مدہ بھی مطلق ہے، مدہ بھی مطلق، معلوم ہوا استنجا بالماء جو ہے ہر اعتبار سے کیا ہے؟ حسن ہی حسن ہے، اس میں کسی قسم کی بھی قباحت نہیں ہے، قباحت نہیں ہے، معلوم ہوا یہ حدیث کتاب اللہ کے مخالف ہے اور کتاب اللہ کو ترجیح ہوگی۔ نیز والا نا اس حدیث کے متروک ہونے کی دوسری وجہ میں نے یہ ذکر کی کہ یہ حدیث ظاہر کے بھی خلاف ہے بھائی، کیونکہ یہ مسئلہ کثیر الوقوع ہے بھائی، صلاح طہارت کا مسئلہ ہے، طہارت کا کوئی معمولی مسئلہ نہیں بھائی، نماز وغیرہ ہر چیز کا دار و مدار اسی پر ہے، تمام قوموں میں بلوا ہے اس کے اندر، کثرت سے عام لوگ اس میں مبتلا ہیں اور اس قسم کے، اور پھر بھی یہ خبر واحد ہے، خبر مشہور نہیں ہوئی، اگر یہ تو کیا ہونی چاہیے تھی؟ خبریں مشہور ہونی چاہیے تھی، لیکن یہ خبر مشہور نہیں، اس وجہ سے اس کو کیا کیا گیا؟ تر کیا گیا۔ اور تیسرا جواب یہ بھی کہ بھائی ہم بھی عمل کرتے ہیں، متروک ہے ہی نہیں ہمارے نزدیک بھی، ہمارے نزدیک کیا آیا حدیث میں؟ من مس ذکر ہو فلیتوضا، وضو کرنا چاہیے، مس ذکر ناقض للوضو ہے، نہیں بھائی، حدیث میں کیا ہے؟ جس نے اپنے ذکر کو ہاتھ لگایا اسے چاہیے کہ وضو کرے، ہم کہتے ہیں یہ استحبابی حکم ہے، وجوبی حکم نہیں، معلوم ہوا مس ذکر سے وضو ٹوٹا نہیں، لیکن استحباباً بڑے جو اکابر ہیں بڑے علماء ان کو کیا کر لینا چاہیے؟ استحباباً وضو کر لینا چاہیے بھائی، کیا کر لینا چاہیے؟ استحباباً ہے یہ مولانا، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اب احادیث میں جمع و تطبیق آ گئے مولانا، اور تعارض باقی نہ رہا بھائی۔ دیکھیے بھائی کتاب پر، اب دیکھیے ذرا، جی میں نے مسئلہ تفصیل سے آپ کو لکھوا دیا، کتاب میں مختصر ہے بھائی آپ کی، تاکہ اچھی طرح تسلی ہو جائے۔
ونظیر العرض علی الکتاب فی حدیث مس الذکر، اور کتاب اللہ پر پیش کرنے کی نظیر جو ہے وہ مس ذکر کی حدیث میں ہے، فی ما اس حدیث کے اندر، یروا عنہ جو روایت کی گئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، من مس ذکرہ فلیتوضا، جو شخص اپنے ذکر کو ہاتھ لگائے اسے چاہیے کہ وضو کرے، فعرضناہ علی الکتاب، بس ہم نے اس کو پیش کیا کتاب اللہ پر، فخرج مخالفا لقوله تعالی، تو وہ اس اللہ کے اس قول کے مخالف نکلی، فیہ رجال یحبون ان یتطہروا، اس مسجد میں ایسے لوگ ہیں جو پسند کرتے ہیں خوب پاک ہونے کو، فَإِنَّهُمْ كَانُوا يَسْتَنْجُونَ بِالْأَحْجَارِ ثُمَّ يَغْسِلُونَ بِالْمَاءِ، اس لیے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ استنجا کرتے تھے پتھروں کے ساتھ، ثُمَّ يَغْسِلُونَ بِالْمَاءِ، پھر دھو لیتے تھے پانی کے ساتھ، یعنی پھر اپنی شرمگاہ کو پانی سے دھو لیا کرتے تھے، وَلَوْ كَانَ مَسُّ الذَّكَرِ حَدَثًا، اگر مَسُّ الذَّكَرِ جو ہے وہ حدث ہوتا، لَكَانَ هَذَا تَنْجِيسًا، تو یہ ان کے استنجا بالماء کیا ہوتا، یہ تنجیس یعنی اپنے آپ کو نجس کرنا ہوتا، ناپاک کرنا ہوتا، لا تطہیرن علی الاطلاق، تطہیر نہ ہوتی بھئی، علی الاطلاق تطہیر، کیونکہ یہ تو تنجیس، کیونکہ نجاست حقیقیہ جا رہی ہے لیکن نجاست حکمیہ آ رہی ہے اور وہ زیادہ قوی ہے، تو یہ تو نجس کرنا ہوا، وَقَذَلِكَ، اور اسی طرح قَوْلُهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ، حضور علیہ السلام کا قول ہے، اَيُّمَ امْرَأَةٍ نَكَحَتْ نَفْسَهَا بِغَيْرِ اِذْنِ وَلِيِّهَا فَنِكَاحُهَا بَاطِلٌ بَاطِلٌ بَاطِلٌ، کہ جس عورت نے بھی نکاح کیا اپنا بغیر اپنے ولی کی اجازت کے، تو اس کا نکاح باطل ہے باطل ہے باطل ہے، خرج مخالفا لقوله تعالی، وہ یہ حدیث مخالف نکلی اس اللہ کے قول کے، فلا تعزلوهن ان ينكحن ازواجهن، پس تم نہ روکو ان عورتوں کو کہ وہ نکاح کر لیں، ازواجهن اپنے سابقہ خامندوں سے، تم ان عورتوں کو نہ روکو کہ وہ اپنے سابقہ خامندوں سے ان عورتوں کو اپنے سابقہ خامندوں سے نکاح کرنے سے نہ روکو، تو دیکھو یہاں معلوم کیا ہوا، نکاح کی نسبت کس کی طرف کی گئی ہے، عورت کی طرف بھائی، کس کی طرف کی گئی ہے، عورت کی طرف نکاح کی نسبت کی گئی ہے بھائی، دیکھو بھائی مسئلہ یہ، عند الاحناف عورت اپنا نکاح خود کر سکتی ہے، اپنا نکاح کیا ہے خود کر، جبکہ امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک عورت اپنا نکاح خود نہیں کر سکتی، یہ حدیث ان کی دلیل ہے بھائی، یہ حدیث کیا ہے ان کی دلیل ہے، عورت اپنا نکاح خود نہیں کر سکتی، بلکہ امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک عورت کی عبارت سے نکاح ہوتا ہی نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، عورت کی عبارت سے، عورت کے الفاظ سے نکاح ہوتا ہی نہیں ہے، یہ حدیث ان کی دلیل ہے، جبکہ احناف کے نزدیک عورت اپنا نکاح خود کر سکتی ہے، ہماری بہت سی دلیلیں ہیں، ایک دلیل یہ جو کتاب میں ذکر کی صاحب کتاب نے کہ یہ حدیث مخالف ہے اللہ کے اس قول کے، وَلَا تَعْزُلُوهُنَّ أَن يَنْكِحْنَا أَزْوَاجَهُنَّ، اس میں کیا کیا گیا، نکاح کی نسبت کس کی جانب کی گئی ہے، عورت کی جانب، معلوم ہو عورت اپنا نکاح خود کر سکتی ہے، کتاب اللہ میں منع کہا گیا کہ نہ منع روکو نہ منع کرو بھئی، اسی طرح دوسری آیت ہے، فَلَا تَحِلُّ لَهُمْ مِنْ بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، فَلَا تَحِلُّ لَهُمْ مِنْ بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، یہاں پر بھی حَتَّى تَنْكِحَ مؤنث کا صیغہ ہے، نکاح کی نسبت کس کی جانب کی گئی ہے، فَلَا تَحِلُّ لَهُمْ، بھئی کوئی شخص اپنی بیوی کو تین طلاقیں دے دے تو اس کے بارے میں ہے، فلا تحل لہم من بعد، کہ اس کی وہ بیوی اس کے لئے حلال نہیں ہے اس کے بعد،
حتی تن کی حزوجن غیرہ، یہاں تک کہ وہ عورت کسی اور شخص سے نکاح کر لے پھر وہ اس سے جمع کرے اور طلاق دے، تو یہاں بھی نکاح کی نسبت عورت کی طرف ہوئی ہے۔ اسی طرح ایک اور دلیل ہماری حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح ہے، بھائی ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، سمجھ میں آیا بھائی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پیغام نکاح بھیجا بھائی، تو انہوں نے جواب میں کہا، جواب میں فرمایا کہ میرا ولی اس وقت حاضر نہیں ہے بھائی، میرا کوئی ولی اس وقت حاضر، حضور نے پیغام نکاح بھیجا، انہوں نے جواب میں یہ کہلوایا کہ میرا کوئی ولی اس وقت حاضر نہیں ہے، حضور علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ تمہارا کوئی حاضر و غائب ولی ایسا نہیں جو مجھے پسند نہ کرتا ہو بھائی، کوئی تمہارا کوئی ایسا مولانا حاضر و غائب ولی ایسا نہیں ہے جو مجھے ناپسند کرے بھائی، ناپسند کرے، چنانچہ فوراً نکاح کر دیا گیا۔ معلوم ہوا بغیر ولی کی اجازت کے بھی کیا ہے، عورت کا نکاح ہو جاتا ہے، ولی دیکھو حاضر ہی نہیں تھے ان کے اور نکاح ہو گیا۔ نیز یہ حدیث اس لیے بھی متروک ہے ہمارے نزدیک مولانا، کہ حدیث کی راویہ ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، انہوں نے اس حدیث کو روایت کیا ہے اور ان کا اپنا عمل اس حدیث کے خلاف ہے بھائی، ان کا اپنا عمل کیا ہے اس حدیث کے خلاف ہے بھائی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ شادیاں اور نکاح کروایا کرتی اور اولیاء کو پوچھتی بھی نہیں تھی، اولیاء کو پوچھتی بھی نہیں تھی، اپنی بھتیجی حضرت حفصہ کا نکاح کروایا جبکہ ان کے والد عبد الرحمن ابن ابو بکر جو ہیں وہ کہیں گئے ہوئے تھے، انہوں نے بغیر پوچھے بس خود ہی نکاح کروا دیا ان کا بھائی۔ اور مشہور قانون ہے کہ جب ثقہ راوی کا عمل اپنی روایت کے خلاف ہو، روایت تو ان کی یہ ہے کہ عورت بغیر ولی کی اجازت کے اس کا نکاح نہیں ہو سکتا، اور عمل ان کا اس کے خلاف ہے بھائی، تو اور مشہور قانون ہے کہ جب ثقہ راوی کا عمل اپنی روایت کے خلاف ہو، اپنی حدیث کے خلاف ہو، تو یہ اس حدیث کے مؤول ہونے یا منسوخ ہونے کی دلیل ہوتی ہے۔ معلوم ہو یہ حدیث کیا ہے، اس راوی کے نزدیک بھی منسوخ ہے یا مؤول ہے، یعنی اس میں کوئی تاویل ہے مولانا، کیا ہے؟ کوئی تاویل ہے بھائی۔ مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کتاب میں مسئلہ مختصر ہے، میں نے تفصیلاً آپ کو بتلا دیا۔ پہلی بات، کتاب میں صرف آیت کا ذکر ہے، میں نے آیت کے ساتھ دو اور دلیلیں بھی ذکر کر دی۔ پہلی دلیل یہ کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح دلیل ہے ہماری بھائی، جس میں انہوں نے اولیاء کی اجازت کے بغیر ان کا نکاح حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا بھائی، سمجھ میں آیا۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فعل بھی اس کی دلیل ہے، وہی اس حدیث کی راویہ ہیں اور وہی کیا ہے، اس حدیث کے خلاف ان کا عمل ہے، تو ان کا عمل حدیث کے خلاف ہونا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ حدیث کیا ہے، منسوخ ہے یا اس میں کوئی تاویل ہے، مؤول ہے یعنی بھائی۔ دیکھیے بھائی مسئلہ کتاب میں بھائی، وَكَذَلِكَ قَوْلُهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ، اور اسی طرح حضور علیہ السلام کا قول ہے، اَيُّمَ امْرَأَةٍ نَكَحَتْ نَفْسَهَا بِغَيْرِ اِذْنِ وَلِيِّهَا فَنِكَاحُهَا بَاطِلٌ بَاطِلٌ بَاطِلٌ، جس عورت نے بھی اپنا نکاح اپنے ولی کی اجازت کے بغیر کیا تو اس کا نکاح باطل ہے باطل ہے باطل ہے۔ یہ حدیث خرج مخالفا لقوله تعالی، اللہ کے اس قول کے مخالف نکلی، فلا تعذلوهن ان ينكحن ازواجهن،
پس تم نہ روکو ان عورتوں کے ان عورتوں کو کہ وہ نکاح کریں اپنے سابقہ خاوندوں سے. فَإِنَّ الْكِتَابَ يُوجِبُ تَحْقِيقَ النِّكَاحِ مِنْهُنَّ يُوجِبُ أَيُّثْبِتُ ثابت کرنا, اس لیے کہ کتاب اللہ جو ہے وہ ثابت کرتی ہے. تحقیق النکاح منہنہ ان عورتوں سے نکاح کے ثبوت کو, بھئی ان عورتوں سے نکاح کے اس بات کو کیا ہے کتاب اللہ ثابت کرتی ہے, ان عورتوں کی طرف سے بھی نکاح ثابت ہو جاتا ہے وہ خود کریں جی تو ہو جائے گا بھئی. وَمِثَالُ الْعَرْضِ عَلَى الْخَبَرِ الْمَشْهُورِ رِوَایَةُ الْقَضَاءِ بِشَاهِدٍ وَيَمِينٍ فَإِنَّهُ خَرَجَ مُخَالِفًا لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ الْبَيِّنَةُ عَلَى الْمُدَّعِي وَالْيَمِينُ عَلَى مَنْ أَنْكَرَ. جی بھئی صاحب کتاب نے دو مثالیں ذکر کی, ایک مسئلہ ذکر والی حدیث بتلایا یہ کتاب اللہ کے مخالف نکلی, دوسری ایم امرات انہا کہت نفسہا یہ حدیث کہ یہ بھی کیا ہے کتاب اللہ کے مخالف ہے. اور بات کیا چل رہی ہے کہ خبر واحد پر تب عمل کیا جائے گا جبکہ وہ کتاب اللہ سنت مشہورہ اور ظاہر کے مخالف نہ ہو. تو پہلی دو مثالیں ذکر کی جو کتاب اللہ کے مخالف تھی, اب وہ حدیث ذکر کریں گے جو سنت مشہورہ کے خلاف ہے بھئی سنت مشہورہ کے. جی یہ مسئلہ لکھ لیجئے بھئی. یہ مسئلہ بھئی لکھ لیجئے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قضا بشاہد و یمین. قضا بے قاف دو نقطوں والا ضاد اور یا, قاف دو نقطوں والا ضاد اور یا قضا. بشاہد و یمین جی حدیث لکھ لی بھئی. جی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قضا بشاہد و یمین, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گواہ اور ایک قسم پر فیصلہ فرمایا, ایک گواہ اور ایک قسم پر فیصلہ فرمایا جب قاضی کے سامنے, الگ سطر لکھیے بھائی,
جب قاضی کے سامنے مقدمہ پیش ہو جائے، جب قاضی کے سامنے مقدمہ پیش ہو جائے تو عند الاحناف فیصلہ کے صرف دو طریقے ہیں، تو عند الاحناف فیصلہ کے صرف دو طریقے ہیں اول یہ کہ مدعی دو گواہ پیش کرے، اول یہ کہ مدعی دو گواہ پیش کرے گا، اگر وہ دو گواہ لے آئے، اگر وہ دو گواہ لے آئے تو اس کے مطابق فیصلہ ہوگا، تو اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. اور اگر مدعی کے پاس دو گواہ نہ ہوں، اور اگر مدعی کے پاس دو گواہ نہ ہوں یعنی ایک ہو، یعنی ایک گواہ ہو، یعنی ایک گواہ ہو یا ایک بھی نہ ہو، یا ایک بھی نہ ہو تو پھر دوسرا طریقہ یہ ہے، تو پھر دوسرا طریقہ یہ ہے کہ مدعا علیہ قسم اٹھائے گا، کہ مدعا علیہ قسم کھائے گا. اور اس کے مطابق فیصلہ ہوگا، اور اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. حاصل یہ ہے، حاصل یہ ہے کہ عندنا، کہ عندنا مدعی کی قسم کا کوئی اعتبار نہیں ہے، مدعی کی قسم کا کوئی اعتبار نہیں ہے. الگ سطر لکھئے بھائی. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک فیصلہ کے تین طریقے ہیں، فیصلہ کے تین طریقے ہیں. تیسرا طریقہ یہ ہے، تیسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر مدعی کے پاس صرف ایک گواہ ہو، کہ اگر مدعی کے پاس صرف ایک گواہ ہو تو مدعی ایک گواہ پیش کرے گا، تو مدعی ایک گواہ پیش کرے گا. اور دوسرے گواہ کے بدلے میں قسم کھائے گا، اور دوسرے گواہ کے بدلے میں قسم کھائے گا. پھر فیصلہ اس کے حق میں کر دیا جائے گا، پھر فیصلہ اس کے حق میں کر دیا جائے گا. ہاں اگر مدعی نے قسم کھانے سے انکار کیا،
اگر مدعی نے قسم کھانے سے انکار کیا تو پھر مدعا علیہ پر قسم آئے گی، تو پھر مدعا علیہ پر قسم آئے گی. امام شافعی رحمہ اللہ تعالی رحمتن واسعہ، امام شافعی رحمہ اللہ تعالی دلیل کے طور پر مذکورہ بالا حدیث پیش کرتے ہیں، دلیل کے طور پر مذکورہ بالا حدیث پیش کرتے ہیں جس میں ذکر ہے، جس میں یہ ذکر ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک گواہ اور ایک قسم پر فیصلہ فرمایا، ایک گواہ اور ایک قسم پر فیصلہ فرمایا. احناف اس کے کئی جواب دیتے ہیں، احناف اس کے کئی جواب دیتے ہیں. جواب اول، جواب اول، یہ حدیث خبر مشہور کے خلاف ہے، یہ حدیث خبر مشہور کے خلاف ہے. خبر مشہور ہے، خبر مشہور ہے، البینۃ علی المدعی، البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر، والیمین علی من انکر، یعنی گواہ لانا مدعی کے ذمہ ہے، یعنی گواہ لانا، گواہ پیش کرنا مدعی کے ذمہ ہے، اور قسم منکر کا ذمہ، اور قسم منکر کا ذمہ. تو حدیث مشہور کو ترجیح ہوگی، تو حدیث مشہور کو ترجیح ہوگی. جواب ثانی، جواب ثانی، یہ حدیث منسوخ ہے، یہ حدیث منسوخ ہے خبر مذکورہ بالا خبر مشہور حدیث مشہور سے، یہ حدیث منسوخ ہے مذکورہ بالا حدیث مذکور سے. جواب ثالث، نبی علیہ السلام، نبی علیہ السلام اور خلفائے راشدین کے زمانہ میں، اور خلفائے راشدین کے زمانہ میں خصومات کے فیصلے، خصومات، بے خصومات خاص فاد واو، خصومات کے فیصلے دو گواہوں سے، دو گواہوں یا یمین سے ہوتے، دو گواہوں یا یمین سے ہوتے،
ایک گواہ اور ایک یمین سے نہیں، ایک گواہ اور ایک یمین سے نہیں۔ جواب رابع، جواب رابع، یہ حدیث قرآن کے بھی خلاف ہے، یہ حدیث قرآن کے بھی خلاف ہے۔ قرآن میں آتا ہے، قرآن میں آتا ہے وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ، وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ، ذَوَيْ عَدْلٍ بَيْ زَال وَوْ يَا، وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ، نیز قرآن میں ہے، نیز قرآن میں ہے۔ فَإِن لَمْ يَكُونَا، فَإِن نون ہے بھائی، فَإِن لَمْ يَكُونَا، نون کے ساتھ الف بھی لگانا ہے بھائی، تثنیہ کا صیغہ ہے۔ فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ، رَجُلَيْنِ، فَرَجُلٌ، فَرَجُلٌ، وَامْرَأَتَانِ، وَامْرَأَتَانِ، حمزہ وصلی گر جائے گا، امْرَأَتَانِ۔ فَإِن لَمْ يَكُونَا، يَكُونَا نون کے ساتھ الف لگایا بھائی، تثنیہ کا صیغہ۔ فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ، ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ واشہدوا ذوی عدل منکم، اور دو تم گواہ بنا لو دو عادل آدمیوں کو اپنوں میں، اپنے میں سے۔ پھر دوسری جگہ قرآن میں کیا ہے، فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ، اگر دو کیا ہوں، مرد نہ ہوں، فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ، تو ایک مرد اور دو عورتیں۔ یہ آیت عام ہے، یہ آیت عام ہے، یہ آیت عام ہے۔ معلوم ہوا ایک گواہ معتبر نہیں، معلوم ہوا ایک گواہ معتبر نہیں، بلکہ ہر مدعی، بلکہ ہر مدعی دو مرد گواہ پیش کرے گا، دو مرد گواہ پیش کرے گا، یا ایک مرد اور دو عورتیں، یا ایک مرد اور دو عورتیں۔ تو ایک گواہ کے ساتھ قسم کو قبول کرنا، تو ایک گواہ کے ساتھ قسم کو قبول کرنا، یہ قرآن پر زیادتی ہے، یہ قرآن پر زیادتی ہے، اور خبر واحد کے ذریعے قرآن پر زیادتی جائز نہیں، اور خبر واحد کے ذریعے قرآن پر زیادتی جائز نہیں۔ جواب خامس، جواب خامس، حضور علیہ السلام کا یہ فیصلہ مصالحت کے طور پر تھا، نہ کہ قضاءً۔ حضور علیہ السلام کا یہ فیصلہ مصالحت کے طور پر تھا، نہ کہ قضاءً۔
جواب سادس، جواب سادس، یہ حدیث احناف کے خلاف نہیں، یہ حدیث احناف کے خلاف نہیں، بلکہ حدیث کا مطلب یہ ہے کہ یمین سے، یا یوں قسم کر لو کہ قسم سے مدعا علیہ کی قسم مراد ہے، مدعا علیہ کی قسم مراد ہے، اور شاہد سے جن سے شاہد مراد ہے، اور شاہد سے جن سے شاہد مراد ہے، جو دو شاہدوں کو بھی شامل ہے، جو دو شاہدوں کو بھی شامل ہے، تو اب حدیث کا معنی یہ ہوا، کہ نبی علیہ السلام کا فیصلہ یمین اور شاہد کے ذریعے ہوتا تھا، کہ نبی علیہ السلام کا فیصلہ یمین اور شاہد کے ذریعے ہوتا تھا، شاہد مدعی کے ہوتے، اور یمین مدعا علیہ پر ہوتی، تو اس حدیث میں طریقہ قضاء کا بیان ہے، بنا بری احادیث میں تطبیق ہو جائے گی، معلوم ہوا یہ حدیث بھی احناف کی دلیل ہے، نہ کہ احناف کے خلاف، جی بحث ختم ہوئی مولانا، مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قضا بشاہد و یمین، حضور علیہ السلام نے فیصلہ فرمایا ایک شاہد، ایک گواہ اور ایک قسم کے ذریعے، تو جی یہ حدیث ہے بھائی، اور عند الاحناف فیصلے کے صرف دو طریقے ہیں، مدعی یا تو دو گواہ لے آئے پھر وہ فیصلہ اس کے حق میں، ورنہ پھر اگر دو گواہ نہیں لا سکا تو پھر قسم لی جائے گی، کس سے؟ مدعا علیہ، مدعی کی قسم کا کوئی اعتبار نہیں ہے بھائی، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک تیسرا طریقہ بھی ہے فیصلے کا، کہ اگر مدعی کے پاس دو گواہ نہیں صرف ایک گواہ ہے تو پھر ایک گواہ کے بدلے وہ کیا کرے گا، ایک قسم کھا لے گا، اور اگر جب قسم کھا لے گا فیصلہ اس کے حق میں کر دیا جائے گا، ہاں اگر اس نے قسم سے انکار کیا اب کس سے قسم لی جائے گی، مدعا علیہ سے قسم لی جائے گی، سمجھ میں آیا؟ اور یہ حدیث ان کی دلیل ہے کہ دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کے ذریعے فیصلہ فرمایا، ایک گواہ اور ایک قسم سے، احناف اس کے بڑے جوابات دیتے ہیں مولانا،
پہلا جواب میں نے کیا دیا کہ یہ کیا ہے خبر مشہور کے خلاف ہے، البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ گواہ پیش کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ مدعی کی. اور قسم کھانا کس کے ذمہ ہے؟ مطالعے کے. معلوم ہوا مدعی کی قسم کا کوئی اعتبار نہیں. نیز دوسرا جواب کہ یہ منسوخ ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ منسوخ ہے اس کی خبر مشہور کے ذریعے. پہلا تو تھا کہ دونوں میں تعارض آیا، ترجیح کس کو دے دی؟ دوسرا اسی سے ہم نے جواب بنا لیا کہ یہ اسی کے ذریعے کیا ہے؟ منسوخ ہے. تیسرا جواب کیا دیا بھائی کہ خلفاء راشدین کے زمانے میں، حضور علیہ السلام کے زمانے میں فیصلے کس طرح ہوتے تھے؟ دو گواہوں کے ذریعے اور قسم کے ذریعے. بھائی سمجھ میں آیا؟ ایک گواہ اور ایک قسم کے ساتھ فیصلہ. پھر یہ بھی آپ کو بتلایا کہ یہ بھائی قرآن کے بھی خلاف ہے. بھائی قرآن سے معلوم ہوتا ہے کہ گواہ جو ہیں دو مرد ہونے چاہیے، یا ایک مرد اور دو عورتیں، اور جبکہ یہاں تو صرف ایک مرد کا ذکر ہے حدیث میں. معلوم ہو یہ قرآن پر زیادتی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور قرآن پر زیادتی خبر واحد کے ذریعے جائز. ایک جواب یہ بھی دیا ہمارا نا کہ حضور علیہ السلام کا یہ فیصلہ مصالحت کے طور پر تھا، بھائی صلح کے طور پر یہ فیصلہ کروایا، قضاءً یہ فیصلہ نہیں. اور ایک جواب کیا دیا بھائی کہ یہ تو ہمارے خلاف ہے ہی نہیں بھائی، اس میں اس کا یہ معنی نہیں جو آپ نے کیا کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قضا بشاہد و یمین، ان کے حضور علیہ السلام نے فیصلہ فرمایا ایک گواہ اور ایک قسم کے ذریعے. آپ نے تو یہ ترجمہ کیا، حدیث کا یہ ترجمہ ہی نہیں ہے بھائی. بلکہ یہاں شاہد سے کیا مراد ہے؟ جن سے شاہد مراد ہے. تو یعنی حضور فیصلہ فرماتے تھے جن سے شاہد کے ذریعے، اور جن سے شاہد دو کو بھی شامل ہے. کس کو شامل ہے؟ دو کو بھی شامل ہے. تو حدیث کا یہ ترجمہ ہوا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ یقیناً حضور علیہ السلام جو ہے قضا فیصلہ فرماتے بشاہد و یمین، شاہد اور یمین کے ذریعے. حضور کس کے ذریعے فیصلہ فرماتے تھے؟ شاہد اور یمین کے ذریعے فیصلہ فرماتے تھے. شاہد کس کے ہوتے تھے؟ مدعی کے. اور یمین کس کے ہوتی تھی؟ مطالعے کی. تو یہ تو ہماری ہی دلیل ہوئی، ہمارے خلاف یہ ہے ہی. تو احادیث میں تطبیق آ گئی مولانا. اس میں بھی وہی بات جو پچھلی حدیث میں تھی خبر مشہور میں، تعارض باقی نہ رہا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ کچھ جوابات آپ کی تسلی کے لیے مولانا ذکر کیے بھائی. سمجھ میں آیا؟ احناف کے پاس بڑے جوابات ہیں، بڑے جوابات بھائی، بیسیوں جوابات بھائی ہر مسئلے میں احناف کے پاس موجود ہیں بھائی. یہ چند ایک آپ کی تسلی کے لیے، ایک کے کتاب میں ایک ذکر ہے، میں نے آپ کو پانچ چھ لکھوا دیے. اگر کہتے ہیں تو اور بھی لکھوا دیتا بھائی، دس پندرہ ہو سکتے ہیں آرام سے بھائی. چلیے دیکھیے بھائی کتاب پر اب ذرا. ومثال العرض على الخبر المشهور، اور خبر مشہور پر پیش کرنے کی مثال، روایت القضاء بشاہد و یمین، ایک گواہ اور ایک قسم کے ساتھ فیصلہ کر دینے والی روایت ہے مولانا. سمجھ میں آیا؟ وہ میں نے آپ کو لکھوا دی روایت. فإنه خرج مخالفا لقوله علیہ السلام، اس لیے کہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے مخالف نکلی، البینۃ علی المدعی و یمین علی من انکارا بھائی، کہ بینہ کس کے ذمہ ہے، کس کی ذمہ داری ہے؟ مدعی کی، اور یمین منکر کے بھائی، مدعی کے بھائی. چلیے مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.